अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये है आपका अपना यूट्यूब चैनल आवाज़ कानून। मैं हूं आपका अपना होस्ट आबिद गिलानी। इस फोरम पे नाज़रीन हम आपको कानूनी मशवरे देते हैं और कानूनी मुआवनत भी करते हैं, और इस चैनल के प्लेटफॉर्म से हम कोशिश करते हैं मुआशरे में जो गैर इखलाकी बुराइयाँ, जराइम वगैरह या किसी की हक तलफी हो रही हो, कानूनी तौर पे हम उनको इमदाद फराहम करते हैं। अपने मशवरों से और अदालतों के ज़रिए से भी हमारी कोशिश होती है कि हम मुआशरे के आम अफराद को जो है कानूनी इमदाद फराहम करें और करवाएं। तो नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है हमारा चैनल आपको कानूनी अवेयरनेस देता है, इसलिए हम चीमा साहब से गुफ्तगू करते हैं। ये हैं शाहिद बशीर चीमा साहब, एडवोकेट। आज हम इनसे बात करते हैं, देखें ये किस मौजू पे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम चीमा साहब। वालेकुम अस्सलाम जी गिलानी साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्लाह की रहमत, शुक्र है अल्लाह का। जनाब, आज आप किस मौजू पे बात करना चाहेंगे? आज जो टॉपिक मैं आपसे जो है वो ज़ेर बहस लाना चाहता हूँ और जिसके मतलब अवेयरनेस की मेरी कोशिश है कि वो मुआशरे के हर फर्द तक पहुँचे, वो ये है नाज़रीन कि हमारे मुआशरे में जो है वो कब्ज़ा ग्रुप जो हैं वो आए दिन आप मीडिया पे भी देखते हैं जी, फ़लाँ कब्ज़ा ग्रुप, फ़लाँ कब्ज़ा ग्रुप। नाज़रीन, ये एक बड़ा अलमिया है कि एक बंदा जो सारी उम्र कोई जॉब करता है, कोई नौकरी करता है, मसलन एक कोई उस्ताद है, यानी कि टीचर हैं जो असातिज़ा कराम की शब में शामिल होते हैं और वो स्कूल टीचर हैं, वो हमें पढ़ाते हैं, हमारे बच्चों को पढ़ाते हैं, उनके कई जो है वो पढ़ के उनके हाथों से जो है वो जनरल्स वगैरह तक के उहदों तक पहुंच जाते हैं, मुआशरे में बड़े आला मकाम उनका होता है और वो रिटायर होते हैं। रिटायर होने के बाद वो अपने जो उनका वो उनको रिटायरमेंट पे पैसे वगैरह मिलते हैं, उनके फ़ंड जो सारी उम्र कटते हैं उनकी नौकरी से, तनख्वाह से, वो उनको मिलते हैं इकट्ठे होके, ताकि उनकी जो है वो गवर्नमेंट ने सिलसिला जो होता है ताकि जो रिटायर्ड पर्सन है उसको अपनी रिटायर लाइफ में कोई परेशानी ना हो, वो एक अमाउंट होती है, उससे वो रिटायर पर्सन जो हमारे वो उस्ताद हैं, जस्ट एक मिसाल दे रहा हूँ कि असातिज़ा कराम जो पढ़ाने वाले टीचर हैं कि वो एक प्लॉट ख़रीदते हैं किसी भी सोसाइटी में। यहाँ पे लाहौर की एक मिसाल ले लेते हैं कि जी वो जौहर टाउन में एक प्लॉट ख़रीदते हैं, तो ख़रीदने के बाद वो फिर आगे उनके पास इतनी हिम्मत नहीं होती कि नाज़रीन वो उस पर फ़ौरी जो है वो कंस्ट्रक्शन करके घर बना के तो उसमें रहाइश रख सकें और अपने बच्चों को जो है वो वहाँ पे रहाइश पजीर करवाएं और अपनी बकिया लाइफ जो है वो आराम और सहूलत से गुजारें। अब नाज़रीन, होता यहाँ पे क्या है, जो आए दिन जो मैं बात सुनता हूँ वो ये होती है कि जी उस प्लॉट पे कब्ज़ा हो गया। भाई ये प्लॉट उन्होंने ख़रीदा, कब्ज़ा करने वाले ये कौन लोग हैं, इन्होंने क्यों कब्ज़ा कर लिया? अब वो कब्ज़ा करके अगर वो वहाँ पे जाते हैं तो वो उनके साथ बदतमीज़ी करते हैं, लड़ाई होती है, या वहाँ पे बाज़ का ये है कि खून रेज़ी भी हो जाती है, और यहाँ तक कई वाक़यात सुनने में आए हैं कि जो असल मालिक उस प्लॉट का होता है उसको कत्ल कर दिया जाता है। ये एक बहुत बड़ा अलमिया है हमारे मुआशरे का और बहुत बड़ी कानूनी पेचीदगियाँ इसमें आ जाती हैं, और ये एक लानत है। कब्ज़ा माफिया नाम तो हमने बड़े अरसे से सुना होगा और बचपन से सुनते आ रहे हैं कि जी फ़लाँ कब्ज़ा माफिया है। अब ये कौन लोग हैं? ये नाज़रीन ग्रीडी पर्सनस हैं, लालची लोग हैं, जो नाजायज़ तौर पे किसी की प्रॉपर्टी को हथियाते हैं और अपनी प्रॉपर्टी बनाते हैं, और किसी को किसी माल से उससे महरूम कर देना, उसकी जायदाद से महरूम कर देना, इसका मतलब है कि उस बंदे का मुआशी कत्ल कर देना। ये जो है फ़िज़िकली कत्ल करना 302 बहुत बड़ा एक जुर्म है। ये मैं समझता हूँ कि किसी की जायदाद पे कब्ज़ा कर देना, उसकी मुआशी कत्ल कर देना, ये भी उस जुर्म 302 के करीब तरीन है। अब इससे कैसे जान छुड़ाई जाए हमारे मुआशरे की? नाज़रीन, कानून तो इसमें बड़ा, कानून में तो हरक है, लेकिन कानूनी पेचीदगियाँ बड़ी सामने आड़े आ जाती हैं। अब हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं उन्होंने भी एक लाइव सेशन का सिलसिला शुरू किया कि वो बड़ी अच्छी बात है
کہ وہ لائیو سیشن چلاتے ہیں, لوگوں سے بات کرتے ہیں, ٹیلی فونیکلی رابطہ ہوتا ہے, اسکرین پہ سامنے ہوتے ہیں, بات سنتے ہیں, باتوں پہ عمل درآمد بھی ہو جاتا ہے, بڑی اچھی بات ہے. لیکن اب وہاں تک آواز پہنچانے کے لیے ایک تو میرا خیال ہے ابھی تک بھی ہمارے پورے معاشرے کو یہ نہیں پتہ ہوگا کہ ہماری قوم کو کہ جی پرائم منسٹر صاحب جب وہ لائیو سیشن بھی لیتے ہیں یا وہ اس چیز ہماری باتیں سنتے ہیں اور ان پہ عمل بھی ہوتا ہے. اب ایک تو قانونی اویئرنیس نہیں ہے, دوسرا وہاں تک پھر وہ اسپیسیفک ٹائم ہوتا ہے, تھوڑا سا ٹائم ہوتا ہے, کسی کی کال لگ گئی کسی کی کال نہ لگی. مقصد میرا یہ کہنے کا ہے کہ ہمیں خود اس میں اویئرنیس ہونی چاہیے قانون کے مطابق کہ اگر میری جائیداد پہ کسی نے قبضہ کیا ہے تو میں نے وہ کیسے قبضہ چھڑانا ہے. اب ناظرین اس میں یہ ہے, ایک تو پروسیجر ہے کہ ہم سول کورٹ میں جائیں, دیوانی عدالتوں میں جائیں اور وہ قبضے کے حصول کے لیے ایک دعویٰ کریں. ناظرین یہ جو ہے بڑا لینتھی پروسیجر ہے, ٹو مچ نو لینتھی, اینڈ پریویس بھی یہ لینتھی تھا. اس میں کوئی گراں قدر تبدیلی نہیں آئی, کوئی گراں قدر کوئی ججمنٹ بھی نہیں آئی کہ اس کو کتنی جلدی جو ہے وہ ڈسپوز کیا جائے. تو ویسے تو بے شمار ججمنٹس ہیں جن کے تحت عمل درآمد ہونا چاہیے لیکن نہیں ہوتا. اب ناظرین اس میں یہ ہے کہ ہمیں فوجداری قانون کو تحرک میں لانا چاہیے. فوجداری قانون جب تحرک میں آئے گا تو اس سے ہمیں جو ہے وہ جلدی ریلیف ملے گا. ہماری قانونی امداد جو ہے وہ ہمیں جلدی ملے گی, ہمارا ریلیف جلدی ہوگا اور وہ قبضہ جلدی چھوٹ جائے گا اور وہ پلاٹ جلدی, جہاں سے میں نے مثال شروع کی تھی کہ ان ماسٹر صاحب کو وہ جلدی ملے گا اور وہ اپنی زندگی میں ہی جو ہے وہ اس مکان پہ, چاہے وہ ان کے پاس پیسے نہیں ہیں تو حکومت پاکستان نے کئی سہولتیں وقت دی ہوئی ہیں. آج کل تو بڑی سہولتیں ہیں کہ مارک اپ بھی بہت زیادہ کم ہے, بلکہ ہونے کے برابر ہی نہیں ہے, نہ ہونے والا مارک اپ ہے. ہاؤس بلڈنگ فائنانس کارپوریشن ہے اور جو جتنے سرٹیفائڈ بینکس ہیں گورنمنٹ کے تھرو جو اسٹیٹ بینک کے اندر آتے ہیں وہ سبھی جو ہے وہ قرضہ فراہم کر رہے ہیں جن کی شرح سود نہ ہونے کے برابر ہے. آپ ان سے بھی استفادہ کر کے اس پلاٹ کا قبضہ چھوٹ جانے کے بعد وہاں پہ گھر بنا کے اپنی بقیہ زندگی آرام سے گزار سکتے ہیں اور اپنی وہاں پہ پرلطف جو ہے وہ زندگی گزار سکتے ہیں. اب بات وہیں پہ پھر آ گئی کہ وہ قبضہ کیسے چھڑایا جائے. تو ناظرین اس میں بڑا سمپل سا ہے قانون, کوئی مشکل نہیں ہے کہ ہم ایک اپلیکیشن لکھ کے دیں. پرائم منسٹر سیل میں وزیر پورٹل بھی بنا ہوا ہے, وہاں پہ بھی ہم دے دیں تو اس سے بھی ہماری جو ہے وہ گریوینس حل ہو جائے گی. ہم متعلقہ ایس ایچ او جہاں پہ ہمارا وہ پلاٹ واقع ہے, ہم متعلقہ تھانے میں جائیں, وہاں پہ فرنٹ ڈیسک بنا ہوا ہے, کوئی جو ہے وہ درخواست دینے میں ممانعت نہیں ہے, بڑی آسانی سے بڑے ویلکم کے طریقے سے وہاں پہ درخواست لی جائے گی. اس کے بعد ناظرین جو ہے وہ ہم ایس ایچ او کو ملیں, ایس ایچ او جو ہے وہ تحرک میں آئے گا اور وہ ہمارا جو ہے وہ قانون کے مطابق قبضہ چھڑا کے دے گا. اگر ایون وہ وہاں پہ ہماری سنوائی نہیں ہوتی تو ناظرین تب ہم جو ہے وہ عدالت سے رجوع کر سکتے ہیں. عدالت کا جو ہے وہ پاورز جو ہائی کورٹ کی ہیں, ہائی کورٹ نے نیچے ڈیلیور کی ہوئی ہیں, جس کو ہم کہتے ہیں 22A 22B CRPC, آگے اس کے ادر سیکشنز اور بھی ہیں, سب سیکشنز ہیں, 6 ہے, وہ ایسے سارا کچھ جو تحرک میں آئے گا. اس لحاظ سے بھی وہ ہم جو ہے وہ قانونی امداد جو ہے وہاں سے لے سکتے ہیں اور وہ بڑا آسان طریقہ ہے, کوئی مشکل نہیں. تو یہ جو قبضہ مافیا ہے, اگر ہم خاموش رہیں تو یہ قبضہ مافیا بڑھتا جائے گا. یہ مافیا ہوتا کیا ہے, میں اس بات پہ آتا ہوں. مافیا سبھی لوگ جو ہیں, جو گریڈی پرسن ہیں, جو لالچی ہیں, جو ناجائز ذریعے سے آمدن بڑھانا چاہتے ہیں, جائیداد بنانا چاہتے ہیں, یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جن کو نہ تو قانون کا احترام ہوتا ہے, نہ ان کی کوئی اخلاقی قدریں ہوتی ہیں. اس طرح کے لوگوں کے اگر ہم سامنے جھکیں گے تو معاشرہ آہستہ آہستہ سارے کا سارا جو ہے نا وہ بلیک میل ہو جائے گا. تو یہ جو ہے ناظرین ہمیں اس پہ جو ہے وہ کوئی کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے. ہمیں اپنے ان رائٹس پہ ہمیشہ سٹینڈ لینا چاہیے. اور ناظرین جو ہے ہمارا یہ پلیٹ فارم آواز قانون چینل کا یا جو ہماری این جی او ہے آواز قانون لیگل کنسلٹنٹس, ان سے آپ رابطہ کریں. ہم آپ کو جو ہے وہ اس سلسلے میں فلی جو ہے وہ قانونی معاونت فراہم کریں گے, قانونی امداد دیں گے, اور اس طرح جو ہے وہ آپ چین سے زندگی بھی گزار سکتے ہیں اور قبضہ مافیا سے جان بھی چھڑا سکتے ہیں. اور ناظرین
ہمارے اس چینل کی جو ہے وہ بیل آئیکن کو بھی پریس کیجئے، اس بٹن کو بھی، اور اس کو سبسکرائب بھی کیجئے، اور ہمیں اچھے اچھے کمنٹس بھی دیں، اور جو ہے معاشرتی برائیاں ان کو اجاگر کیجئے کمنٹس میں، تاکہ اس پہ جو ہے وہ میں آپ کو مزید قانونی امداد فراہم کروں، اچھے اچھے قانونی مشورے دے سکوں، تاکہ ہمارے معاشرے کے ہر فرد کی جو ہے وہ زندگی سہل اور آسان ہو سکے، اور جو ہمارا درمیانہ اور نچلا طبقہ ہے وہ قانونی اویئرنیس ان کو مل سکے، تاکہ وہ اپنی اچھی زندگی گزار سکے۔ وعلیکم السلام۔